جی، حکومت سندھ کی جانب سے کرونا وائرس کے خلاف لاک ڈاؤن کے اعلان کے بعد ضلع سانگڑ کے تمام چھوٹے بڑے شہر مکمل طور پر بند ہیں، سڑکوں پر سناٹا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کچھ جگہوں پر کچھ نوجوان اور کچھ لوگ جو ہے وہ آپس میں کھڑے ہو کے گفتگو شنید کرتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں۔ اس بات کی انتہائی ضرورت ہے کہ عوام اس لاک ڈاؤن میں مکمل طور پر تعاون کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے گھروں میں رہیں تاکہ وہ اس موذی مرض سے بچ سکیں۔ ہم نے یہ دیکھا کہ سیکورٹی کے لیے اور لوگوں کو بازار میں فضول آنے سے باز رکھنے کے لیے جگہ جگہ پولیس اور رینجر کا گشت بھی جاری ہے۔ جی